अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह हज़्र इबाहत कोर्स का सिलसिला जारी है। आज आपके ग्रुप में 15 से लेकर 17 तक चंद अक़साद पेश की गई। आज हम बैठने, सोने और चलने के हवाले से शरई अहकाम सीखेंगे। सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस पाक हज़रत इब्ने उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना करे कि एक शख्स दूसरे को उसकी जगह से उठाकर खुद बैठ जाए, लेकिन हट जाया करो और जगह को कुशादा कर दिया करो। यानी अगर कोई ऐसी जगह है, कोई महफिल हो रही है, अब कोई आया है और उसको कहे कि तुम उठ जाओ मैं बैठता हूँ, जिस तरह के बाज़ दफ़ा इंतज़ामिया के अंदर कई चौधरी या बदमाश किस्म के लोग इसी तरह ही करते हैं, कोई गरीब आदमी बैठा हुआ है उसको उठा देते हैं। तो ऐसा ना किया जाए, बल्कि जब जगह ना हो तो थोड़े से सिमट कर किसी आने वाले को जगह दे दीजिए। हाँ, अगर कोई बुजुर्ग आदमी आ गया या कोई इज्जतदार कोई आलिम आ गया है तो उसको अगर कोई अपनी खुशी से जगह दे दे कि आप बैठ जाए तो फिर हरज नहीं, लेकिन वैसे किसी को उठाना ये दुरुस्त नहीं है। हदीस पाक में इससे मना किया गया। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस पाक हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपनी जगह से उठकर गया फिर आ गया उस जगह का वो ही हकदार। कई मरतबा ऐसा होता है कि कई जगहों पर कोई महफिल हो रही है या कोई और सूरत हाल है तो जगह हर कोई बंदा जो होता है उसको काबिज होकर बैठा होता है, अपनी बारी का इंतजार कर रहा होता है या खुद वो फ्रंट के ऊपर बैठना चाह रहा होता है। अब अगर उसको वाशरूम आ गया है और वो थोड़ी देर के लिए वो वाशरूम करने गया है या अपनी कोई चीज रख गया है, जिस तरह कई मरतबा पहली सफ के अंदर कईयों को नमाज पढ़ने की आदत होती है तो वो अपनी टोपी या कोई चीज रख जाते हैं, अपना रुमाल रख जाते हैं। अब जब वो वापस आए तो वो उसी जगह के ऊपर बैठने के हकदार है। ऐसा नहीं है कि वो कोई बंदा वाशरूम करने गया तो उसकी जगह के ऊपर कब्जा कर लिया जाए या कोई रुमाल भी छोड़ कर गया तो उसका रुमाल साइड पर कर उसके ऊपर कब्जा कर लिया जाए, ऐसा ना किया जाए। हाँ, अगर वो लंबे टाइम के लिए गया है फिर दूसरा बंदा उसकी जगह पे आ सकता है। अबू दाऊद शरीफ की हदीस पाक हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स साया में हो और साया सिमट गया, कुछ हिस्सा साये में हो गया कुछ धूप में, तो वहां से उठ जाए। यानी या तो पूरा साये में चला जाए या पूरा धूप में आ जाए, आधा साये में और आधा धूप के अंदर ना रहे कि तिब्बी तौर पर ये जिस्म के लिए नुकसानदेह है। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कदर हमारी तरबियत फरमाई, हर एतबार से अपनी उम्मत के किस कदर आप खैरख्वाह हैं कि अखलाकी एतबार के साथ साथ आप तिब्बी भी मुआमलात के ऊपर हमारी रहनुमाई करते हैं। इसी तरह हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बैठो जूते उतार दो, तुम्हारे कदम आराम पाएंगे। यानी आप अगर ज़मीन पर बैठते हैं, जिस तरह होता है कई मरतबा हम किसी महफिल में बैठते हैं, किसी चालीसवें में बैठते हैं या वैसे ही कहीं पार्क वगैरह में बैठते हैं तो जूते उतार देने चाहिए। जूते पहन कर बैठना बाज़ दफ़ा लोगों को बड़ा मायूब भी लगता है, तो जूते उतारेंगे तो हमारे कदम जो होंगे वो सुकून पाएंगे कि ज़रा राहत मिल जाती है। तो फिर क्या फरमाया कि जब बैठो तो जूते उतार कर बैठो कि तुम्हारे कदम क्या हो जाएंगे, राहत पाएंगे। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को पेट के बल लेटे हुए देखा, यानी उल्टा लेटे हुए देखा। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस तरह लेटने को अल्लाह अज़्ज़ वजल पसंद नहीं करता। कई लोगों को आदत होती है उल्टा सोने की, तिब्बी तौर पर भी यह नुकसानदेह है और हदीस पाक में अल्लाह ताला को भी पसंद ना होने का फरमान मौजूद है। इसलिए सीधा लेटा जाए और जो सही तरीका है कि दाईं करवट पर लेटा जाए। जब आप लेटे जितना हो सके दाईं करवट पर लेटने की कोशिश करें और जब फिर थक जाएं फिर करवट भी बदल सकते हैं, लेकिन उल्टा लेटने से क्या किया गया, मना किया गया। सही बुखारी की हदीस पाक हज़रत अबू मूसा अशअरी रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक मकान रात में जल गया। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आग तुम्हारी दुश्मन है, जब सोया करो बुझा दिया करो। बड़ी प्यारी बात है और आज भी हम देखते हैं कि कई मरतबा जब रात को हीटर वगैरह जलाकर लोग सोते हैं तो कई मरतबा पूरे का पूरा घर जो होता है वो जल जाता है। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई कि जब रात को सो तो आग तुम्हारी दुश्मन है, तो आग को बुझा कर सो, हीटर बंद करके सोए। आप सर्दी को रोकने के लिए कोई और इंतजाम करें। आग जलाते हुए सोना नुकसानदेह। पहले जमानों में भी दिए वगैरह होते थे रात को, तो सोते वक्त उनको बुझाने का हुक्म हुआ। वैसे भी बाज़ ऐसा होता है कि कोई चूहा वगैरह या कोई जानवर वगैरह भी वो दिया अगर गिरा दे तो उससे भी आग लग सकती है और इस हदीस पाक में फरमाया कि आग तुम्हारी क्या है, दुश्मन भी है।
ابو یعلا نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص عصر کے بعد سوئے اور اس کی عقل جاتی رہے تو وہ اپنے ہی آپ کو ملامت کرے، یعنی عصر کے بعد سونا جو ہوتا ہے یہ عقل کو ضائع کرتا ہے، عقل کو کم کرتا ہے۔ ویسے بھی کبھی آپ آزما لیں کہ جب کبھی اس طرح کہ بندہ نیند میں سو جائے تو بندے کا دماغ جو ہوتا ہے وہ بڑا ڈسٹرب ہو جاتا ہے، تو اس کی عادت نہ بنائے نا، عصر کے بعد سونا منع ہے، اس سے عقل میں کمی آتی ہے، ناجائز و حرام نہیں ہے لیکن ویسے طبی طور پر جو ہے یہ نقصان دہ ہے۔ پھر مزید ہے کہ دن کے ابتدائی حصے میں سونا یا مغرب و عشاء کے درمیان سونا یہ مکروہ ہے، یعنی جب فجر کے بعد سویا جائے یہ مکروہ ہے۔ اسی طرح مغرب اور عشاء کے درمیان سونا بھی کیا ہے، یہ مکروہ ہے، ناجائز و حرام نہیں ہے لیکن مکروہ ہے کہ اس سے بچا جائے۔ عصر کے بعد تو بالکل نہیں سونا، مغرب اور عشاء کے درمیان بھی نہیں سونا۔ اسی طرح جب صبح جو ہوتا ہے وقت جب رزق بٹ رہا ہوتا ہے، جب اللہ کی رحمت جو ہوتی ہے وہ پوری اپنے جوش کے اوپر ہوتی ہے، تو اس وقت اللہ کا رزق تلاش کیا جائے، اللہ کی عبادت کی جائے، نہ یہ کہ سویا جائے۔ ہاں اگر بہت نیند آئی ہوئی ہے یا کچھ دیگر معاملات ہیں یا مرض ہے، بیمار ہے، وہ ایک الگ صورت ہے۔ سونے میں مستحب یہ ہے کہ با طہارت سوئے اور کچھ دیر دائیں کروٹ پر دانے ہاتھ کو رخسار کے نیچے رکھ کر قبلہ رو سوئے، پھر اس کے بعد بائیں کروٹ پر اور سوتے وقت قبر میں سونے کو یاد کرے کہ وہاں تنہا سونا ہوگا، سوائے اپنے اعمال کے کوئی ساتھ نہ ہوگا۔ سوتے وقت یاد خدا میں مشغول ہو، تسبیح، تحلیل، تمہید پڑھے یہاں تک کہ سو جائے، کہ جس حالت میں انسان سوتا ہے اسی پر اٹھتا ہے، اور جس حالت میں مرتا ہے قیامت والے دن اسی حالت پر اٹھے گا۔ رات کو سوتے وقت کوشش کی جائے کہ جو حدیث پاک سے ثابت ہے کہ قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور ناس، یہ تینوں پڑھ کر اپنے ہاتھوں کو پھونک کر سارے جسم کے اوپر ہاتھ پھیرا جائے۔ پھر اسی طرح سورہ ملک کی بڑی فضیلت ہے کہ عذاب قبر سے نجات دلاتی ہے۔ جب لڑکے اور لڑکی کی عمر 10 سال کی ہو جائے تو ان کو الگ سلایا جائے، ایک ہی چارپائی پر یہ دونوں اکٹھے نہ سوئے، یعنی لڑکا جب اتنا بڑا ہو جائے اپنی ماں یا بہن یا کسی عورت کے ساتھ نہ سوئے، صرف اپنی زوجہ یا باندی کے ساتھ سو سکتا ہے، بلکہ اس عمر کا لڑکا اتنے بڑے لڑکوں یا مردوں کے ساتھ بھی نہ سوئے۔ ابو داؤد شریف کی حدیث پاک حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرد کو دو عورتوں کے درمیان میں چلنے سے منع فرمایا، یعنی جب دو عورتیں اکٹھی جا رہی ہیں تو ان کے درمیان سے نہ گزرے، یہ بالکل نامناسب حرکت ہے۔ اسی طرح آقا علیہ السلام نے چلنے کے آداب کے حوالے سے فرمایا کہ راستہ چھوڑ کر کسی کی زمین پر چلنے کا حق نہیں، یعنی جب راستہ ہے تو راستے سے چلے، لوگوں کی زمین کے اوپر نہ چلے، جیسے کھیت وغیرہ ہوتے ہیں ان کے اوپر چلے گا، لوگوں کے کھیت خراب ہوں گے۔ ہاں اگر درمیان میں صحیح راستہ نہیں ہے تو مجبوراً اب دوسروں کے راستے سے چل سکتا ہے، مگر جب کہ مالک زمین منع کرے تو اب نہیں چل سکتا، مالک کی اجازت کے بغیر نہیں چل سکتا۔ یہ حکم ایک شخص کے متعلق ہے، اور جو بہت سے لوگ ہوں تو جب تک مالک زمین راضی نہ ہو تو بالکل نہیں چلنا چاہیے۔ راستے میں پانی ہے، اس کا کنارہ کسی کی زمین ہے، ایسی صورت میں اس زمین میں چل سکتا ہے کہ اب یہ مجبوری ہے کہ پانی کھڑا ہے۔ اسی طرح مکان کے اندر اجازت لینے کے حوالے سے احکامات ہیں کہ صحیح بخاری اور مسلم میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے پاس آئے اور یہ کہا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بلایا تھا، میں نے ان کے دروازے پر جا کر 3 بار سلام کیا، جب جواب نہیں ملا تو میں واپس چلا آیا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم کیوں نہیں آئے؟ میں نے کہا کہ میں آیا تھا اور دروازے پر 3 بار سلام کیا، جب جواب نہیں ملا تو واپس آ گیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا ہے کہ جب کوئی شخص 3 بار اجازت مانگے اور جواب نہ ملے تو واپس آ جائے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ گواہ لاؤ کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا فرمایا ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے جا کر گواہی دی کہ ایسا حضور نے فرمایا۔ یہ بڑی پیاری حدیث پاک ہے اور بڑی اخلاقی تربیت ہے کہ ہم جب کسی کے گھر جائیں تو 1 مرتبہ 2 مرتبہ حد 3 مرتبہ ہم اس کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں، بیل بجا سکتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ اس کے پیچھے ہی پڑ جائے۔ اسی طرح موبائل کے اندر بھی جب ہم نے 1 مرتبہ فون کیا اس نے نہیں اٹھایا تو چھوڑ دیں، چلے 2 مرتبہ کر لیں، لیکن کئی مرتبہ لوگ فون پہ فون کرتے جاتے ہیں کہ میرا مسئلہ آپ مفتی صاحب سے میں نے پوچھ کر ہی سونا ہے۔ کئی مرتبہ ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ رات کے 2 بجے فون کر دیتے ہیں اور مسئلہ بھی وراثت کا پوچھ رہے ہوتے ہیں۔ ارے بھائی صبح بھی پوچھا جا سکتا تھا، آپ نے رات کے 2 بجے جو ہے وہ اگلے کی بھی نیند خراب کی ہے۔ تو اس طرح کی اخلاقی تربیت جو ہوتی ہے یہ ہم سب کو معلوم ہونی چاہیے کہ اگلے کے بھی جو ہے وہ معاملات ہیں، ان کے گھر کے جو ہے وہ دیگر کئی معاملات ہوں گے، کوئی نہ ہو سکتا ہے وہ پریشان ہو، ملنا نہ چاہ رہا ہو،
ہو یا بیمار ہو، ہم ان کا دروازہ جو ہے وہ توڑنے پر لگے ہوئے ہیں کہ بس آج مل کر ہی جانا ہے، اور بات بھی کوئی اتنی بڑی نہیں ہوتی. تو یہ تربیت ہے کہ 3 مرتبہ نوک کریں پھر واپس چلے جائیں. جب کوئی شخص دوسرے کے مکان میں جائے تو پہلے آنے کی اجازت حاصل کرے، پھر جب اندر آ جائے تو پہلے سلام کرے، اس کے بعد بات چیت کرے، اور اگر جس کے پاس گیا وہ باہر ہے تو اجازت کی ضرورت نہیں، سلام کرے اور اس کے بعد کلام شروع کر دے. کسی کے دروازے پر جا کر آواز دی، اس نے کہا کون، تو جواب میں یہ نہ کہے کہ میں، جیسا کہ بہت لوگ کہتے ہیں میں، تو میں نہ کہے بلکہ اپنا نام کہے، کہ حضور علیہ السلام نے اس میں کہنے کو ناپسند فرمایا، بلکہ جواب میں اپنا نام ذکر کرے، کیونکہ میں کا لفظ تو ہر شخص اپنے کو کہہ سکتا ہے. تو جواب ہی کب ہوا؟ جب کوئی دروازہ نوک کیا، اندر سے پوچھا گیا کون، تو اپنا نام بتائے کہ میں فلاں، میں آپ کا دوست، یا میں فلاں بن فلاں. اس طرح اپنا تعارف کروائے اچھے انداز سے، نہ یہ کہ عجیب و غریب جملے بولے جائیں.